अस्सलाम वालेकुम उलामा साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर यूके में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक बार फिर गुस्ताखी की गई है। अगर फ़्रांस को उस गुस्ताखी का जवाब दिया जाता है, ऐसा दबंग जवाब दिया जाता तो किसी की जुर्रत ना होती। तो इस हवाले से सर आप क्या कहना चाहेंगे? लेकिन जी इसका जवाब तो आपने खुद ही दे दिया है पहले अपने सवाल के अंदर ही कि इसका जवाब अगर हमारे हुक्मरान दे देते तो इसकी ज़रूरत ही किसी को ना होती। और जो लोग सबसे ज़्यादा शाह के वफ़ादार बने हैं इस गुस्ताखी के वही मर्तकब है। अल्लामा इकबाल ने कहा कि यूरोप की ग़ुलामी पे रज़ामंद हुआ तू, मुझको तो गिला तुझसे है यूरोप से नहीं है। कि देखें जी वो तो हैं ही कमीने, वो तो हैं ही गुस्ताखान रसूल। आप बात करें ना जिन्होंने जवाब देना है, जिन्होंने गौरी बनाए, अब्दाली बनाए, शाहीन बनाए, दुनिया की बेहतरीन एजेंसी बनाई, दुनिया की बेहतरीन फ़ौज बनाई। आप मुझे बताएं कि अगर ये फ़ौज, ये एजेंसी, ये जनाब आला हमारे हथियार, ये औज़ार, ये अगर रसूलुल्लाह की नामूस के काम नहीं आते तो फिर किस काम के हैं? ठीक है, ये तो हुक्मरानों की जिम्मेदारी है ना वो खुद कुछ कहते हैं, ना वो इदारों को गो हेड देते हैं कि इदारे अपने तौर पे उन्होंने हाथ पांव बांधे हुए हैं। तो ये जिम्मेदारी बनती है इन लोगों की कि ये इन लोगों को बताएं कि पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में जहाँ भी गुस्ताखी रसूल हो, जिस तरह वतन के दुश्मनों को पूरी दुनिया में कहीं भी हो वहाँ पे हिट किया जाता है, उससे 1000 गुना ज़्यादा ये हकदार हैं गुस्ताखान रसूल के, वो जिस मर्जी मुल्क में हो वहाँ पर उनका कला कमा कर दिया जाए। दूसरा ये कि अभी आपके साथ मुआहदा किया है हुकूमत पाकिस्तान ने 20 अप्रैल का, अगर ये लोग सफ़ीर नहीं निकालते तो फिर आपका अगला लाइल क्या होगा? और सर साथ ऐड भी हो जाए, शेख रशीद साहब ने कहा है कि कोई समझौता हो जाएगा हमारा तरीके लब्बैक वालों से, कोई लचक हो जाएगी, तो आया कि तरीके लब्बैक की तरफ से वो लचक होगी? लेकिन जी अभी तो हमसे उन्होंने दोबारा कोई इस हवाले से बात नहीं की, और अगर बात होगी तो उस पर फिर देखा जाएगा कि लचक की इसमें अब क्या सूरत हाल हो सकती है। आप खुद बताएं कि पहले तो एक मसला था ना, ये कहते हैं कि जी ये टाइम नहीं देते, हमने पहले भी टाइम दिया, फिर उन्होंने 2 महीने की मोहलत मांगी। हमने सिर्फ इस बुनियाद पे वो मोहलत दी कि हमारे बाबा जी की ख्वाहिश थी कि सरकारी तौर पे अगर तौहीन की है कुफर ने तो उसका जवाब भी पाकिस्तान से सरकारी तौर पे जाना चाहिए। तो अगर हमारे वज़ीर आज़म ने बात की, उन्होंने कहा कि जनाब हम जनाब 20 अप्रैल तक जो है इसको काबीना में रखेंगे। आप मुझे बताएं कि अगर मुल्क का वज़ीर आज़म मुआहिदा करके मुनहरिफ हो जाए और मुल्क के ज़िम्मेदार बाकायदा जो सल्तनत चलाने वाले वज़रा हैं वो बात करके अपनी बात से मुनहरिफ हो जाएं, आप पूरी दुनिया के सामने इमेज क्या रख रहे हैं मुल्क का और अपने ईमान का? कि मुल्क की इमेज अगर देखा जाए तो जो अपने मुल्क के साथ वादा वफा नहीं कर सकते वो और ममालिक के साथ कर सकते हैं। अगली बात यह है कि जो अपने आका मौला की इज़्ज़त के लिए कुछ नहीं कर सकते तो वो अपने किसी और बिजनेस पार्टनर या किसी शराकतदार मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि ये इनकी इज़्ज़त के लिए बेहतर है कि जो मुआहदा इन्होंने किया उसको पूरा करें। और इंशाअल्लाह अगर अव्वल तो इंशाअल्लाह में उम्मीद है कि मालिक करीम वो खुद अपने हबीब की इज़्ज़त की हिफाजत फरमाने वाला है, इंशाअल्लाह वो इनसे वादा पूरा करवाएगा। सर 20 अप्रैल को रमज़ान भी है, तो रमज़ान मार्च देख रहे हैं हम क्या? दूसरी सूरत हाल ये है, अगर मिसाल के तौर पे खुदा न खास्ता ये अपने वादे से इनहराफ करते हैं या पूरा नहीं करते तो ये हमें ना सुनाएं ये कि बार बार कि ये रमज़ान है, कि रमज़ान भी हमने बड़ी दफ़ा देखे। और अगर रही बात हमारे अकाबिर की तारीख उठा के देखें तो जिनके हम ग़ुलाम हैं मानने वाले हैं उन्होंने तो रोज़े की हालत में जंगें की हैं। तो हम कोई महाज पे लड़ने के लिए तो नहीं जा रहे हैं, हम तो सिर्फ हुजूर के लिए अपनी गर्दन रखने के लिए जा रहे हैं कि ठीक है भैया आप हमें मार दो या आप अपना मुआहिदा पूरा करो। हम कौन सा तो बात सिर्फ इतनी है कि इंशाअल्लाह हम बड़े पुरुम्मीद हैं कि इंशाअल्लाह 20 से पहले अल्लाह ताला इन्हें हिदायत देगा। बसूरत दीगर हम हर तरह से तैयार हैं, सहरियों इफ्तारियों के लिए भी तैयार हैं, वहाँ पे तरावियों के लिए भी तैयार हैं, उस जगह पे बैठने के लिए भी तैयार हैं। और अब की बार अगर जाना है तो कोई मुज़ाकरात नहीं है, अब सफ़ीर निकलेगा तो फिर यहाँ सर आपसे जी जनाब और कुछ एक तरफ उन्होंने आपके साथ वायदा किया है, मुआहिदा किया है, दूसरी तरफ ये उनकी फंडिंग करवा रहे हैं फ्रांस की पाकिस्तान में, तो अब इसको कैसे लेते हैं? एक तरफ तो वादा किया है, दूसरी फंडिंग करवा रहे हैं। देखिए जी एक ऐसा सवाल है जो हर जी शऊर को समझ आ जाना चाहिए। अगर इनके अंदर राई के दाने बराबर भी गैरत दीनी होती और गैरत मिली होती, आप मुझे बताएं कि आज इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलने वाला कोई बंदा उठ के अगले दिन कहे यार कि वो एक अलग चीज़ है कि मैंने बोल दिया, ये 5 लाख का चेक आपके लिए मैं भेज रहा हूँ, क्या उसके वज़ीर कबूल करेंगे?
وہ کہیں گے جی ہمارے لیڈر کے خلاف بولنے والے ہم تیری امداد پہ تھوکتے بھی نہیں ہیں۔ آج نواز شریف نے اداروں کے خلاف بات کی ہے، وہ جی ایچ کیو میں 10-10 20-20 لاکھ کے چیک بھیج دے جرنیلوں کو کہ جناب یہ آپ کے لیے، تو ہمارے جرنیل کہیں گے کہ ہم تھوکتے بھی نہیں ہیں تمہاری امداد پہ، تو ہمارے ادارے کے خلاف بولتا ہے اور تو ہمیں پیسے دینا چاہتا ہے۔ سوال اتنا ہے کہ اپنے ادارے کے لیے، اپنی عزت کے لیے تو اتنے حساس ہیں، زرداری کے ماننے والے اس کے لیے حساس ہیں، نواز شریف کے لیے ماننے والے اس کے لیے حساس ہیں، کیا رسول اللہ کی عزت کے لیے کوئی بھی حساس نہیں ہے جو اتنی کہہ سکتا کہ ہم نے اس سے پہلے بھی ٹوٹی ہوئی سڑکیں دیکھی ہیں، اس سے پہلے بھی ہم نے برے حالات دیکھے ہیں، ہم وہ سب کچھ گوارا کر سکتے ہیں، لیکن رسول اللہ کے گستاخ سے امداد اور معاونت نہیں لے سکتے۔ اگر ان کے اندر غیرت ہوتی تو یہ جواب دیتے، اس کی بجائے کہ آپ وہاں پہ رو رہے ہوتے یا ہم رو رہے ہوتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ آپ بتائیں کہ صاحبزادہ محمد سعد حسین صاحب رضوی دامت برکاتہم العالیہ ہمارے مرکزی امیر، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ مسجدوں کے گلے کی تم حساب لینے آ جاتے ہو، مدرسے کی فنڈنگ کا حساب لینے آ جاتے ہو، تم صرف ہمیں آج تک جو 70-72 سال سے تم ملک کے نام پہ، عوام کے نام پہ دنیا سے بھیک مانگ رہے ہو، قرضے لے رہے ہو، ہمیں صرف ان قرضوں کا حساب دے دو، ہم بھی تمہیں سارے سسٹم کا حساب دے دیتے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ جو کھاتے ہو عوام تک وہ پہنچتا نہیں ہے، وہ تم کھا رہے ہو، وہ تمہاری جائیدادیں کہاں بن رہی ہیں، وہ اس میں صرف سیاستدان شامل نہیں ہے، اس حمام میں سارے ایک جیسے ہیں، لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم سب کا نام لیں، ہم کسی کے بارے کسی کی پگڑیاں اچھالیں، لیکن ہمیں اس حد تک مجبور نہ کیا جائے کہ آپ اغیار سے پیسے لے کے رسول اللہ کی ناموس کا ہی سودا کرنا شروع کر دیں، اس حد تک نہ لائیں کہ قوم آپ کے گریبان پکڑ لے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ حکمران خدا کا خوف کرے اور رسول اللہ کے نام پہ جو ملک بنا ہے، یہاں پہ رسول اللہ کے دین کے احیاء کے لیے جو لوگ چل رہے ہیں ان کے احساس کو سمجھا جائے۔ سر لاسٹ سوال ہے کہ مساجد اور مدرسے کو جو تحویل میں لینے والا بل ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اللہ اکبر، آپ دیکھیں کہ مسجد میں کیا بجلی کا بل معاف ہے؟ کیا مسجد کے امام کی یا مؤذن کی تنخواہ گورنمنٹ دیتی ہے؟ نہیں دیتی۔ کسی مدرسے میں چلے جائیں جی، کھانا تو بڑی دور کی بات ہے، کیا چائے کی پیالی جو بچے کو ملتی ہے کیا اس کا بل گورنمنٹ دیتی ہے؟ یہ تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ تم چائے کی پیالی دینے کے روادار نہیں ہو، ایک بجلی کا بل فری کرنے کے روادار نہیں ہو، تو حساب لینے اور تحویل میں لینے کے کہاں سے روادار ہو؟ کیا سازش ہو سکتی ہے کہ یہ ایک بل آ گیا اسی موقع پہ جب 20 اپریل کا معاہدہ ہونے والا ہے؟ دیکھیں جی، کفر ان سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی کا شکار ہے، یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ بات مدارس تک رہ گئی، ایسا نہیں ہے۔ انہوں نے آپ کے اسٹیٹ بینک کو ہتھیا لیا ہے، F9 پارک کو انہوں نے ہتھیا لیا ہے، موٹر وے ایئرپورٹ کو گروی رکھنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور آنے والے وقت میں آپ کے ایٹمی اثاثوں کو لینے کی وہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ ابھی تو آپ کے پاس جسے کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ اجے تے تواڈے ڈنگ ہیں تے تواڈے نال اے گزر رہی ہے، یعنی ابھی تو تمہارے پاس ایٹمی اثاثے ہیں جس کی وجہ سے کفر تھوڑا سا خوف زدہ ہے، جب وہ بھی تمہارے ہاتھ سے نکل جائے گا پھر سوچو کہ تمہارا ہوگا کیا۔ یہ غلط فہمی کا شکار ہے کہ شاید کافر ان سے خوش ہو جائیں گے۔ آپ میڈیا کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، آپ ذرا برما کی ہسٹری، ابھی ریسنٹلی جو ظلم ہوا ہے 2-3 سال پہلے کی بات ہے کہ 3-3.5 لاکھ جو برمی مسلمانوں کا قتل عام ہوا، اس میں مولوی قتل نہیں ہوئے، اس میں صرف مذہبی قتل نہیں ہوئے، اس میں جب انہوں نے قتل عام شروع کیا ہے تو بار میں شراب بیچنے والے جو تھے ان کا نام صرف مسلمانوں والا تھا، انہوں نے ان کو بھی قتل کیا۔ جو بار میں ناچنے والی لڑکیاں تھیں جن کا نام مسلمانوں والا تھا، انہوں نے اس کو بھی قتل کیا ہے۔ کافر کبھی بھی آپ کے مسلمان نام کو بھی برداشت نہیں کر سکتا، وہ صرف موقع کے انتظار میں ہوتا ہے کہ آپ اس کے ہاتھ میں آتے کب ہیں۔ تو ہم تو اب ان کو بر وقت کہہ رہے ہیں کہ خدا کا خوف کرو، بچاؤ، یہ ملک ہے تو تمہاری کوئی عزت ہے، چلو ہماری وجہ سے نہیں، اس ملک کو اپنی دکان اور ہٹی سمجھ کے ہی بچا لو کہ چلو یار اس سے تمہاری نسلوں کے مفادات وابستہ ہے، اس لیے ہی کم از کم تم اس کا حیا کر لو کہ اگر تم اپنے ملک کو اس طرح گروی رکھنا شروع کر دو گے تو آنے والی نسلوں کا کیا ہوگا۔ سر کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے کارکنان کو؟ اس رات کے 1 بجے بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، تو وہ 20 اپریل کا معاہدہ تو بالکل ہی پاس ہے، تو کیا میسیج دینا چاہیں گے سر؟ دیکھیں جی، ہمارے بابا جی ہمیں جو کہہ کے گئے ہیں اس سے بڑھ کے کیا میسج ہو سکتا ہے کہ آپ سارے حضرات دن ہو رات ہو، لبیک کا معنی بابا جی سمجھا گئے ہیں کہ یا رسول اللہ میں دن ہو رات ہو خود بھی حاضر، میری نسلیں بھی حاضر، میرا مال بھی حاضر، آپ انہیں بس آپ سارے حضرات بس یہی ہے کہ قبلہ امیر محترم صاحبزادہ محمد سعد حسین رضوی دامت برکاتہم العالیہ کی کال کا انتظار کریں کہ جب وہ حکم فرمائیں گے ہم حاضر ہیں انشاءاللہ، اور آپ بالکل تیاری رکھیں انشاءاللہ اپنے طور پہ۔ دیکھیں نکلنے کا موقع آتا ہے یا نہیں آتا، آپ کی نیت ہے نکلنے کی، آپ کو اس کا ثواب ضرور ملے گا۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ بہت شکریہ سر آپ